بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، رمضان میں تہجد کی سب سے اچھی دعا، دوستو جب بھی تہجد کے ٹائم اٹھیں تو اس دعا کو ضرور پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔ پیارے دوستو، تہجد کے ٹائم اس دعا کو کم از کم ایک مرتبہ ضرور پڑھا کریں۔ دوستو جب بھی یہ دعا کوئی پڑھتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، تو دوستو تہجد کے ٹائم اس دعا کو ضرور پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ پیارے سی دعا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر یہ ہماری اسلامی ویڈیو اچھی لگے تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، دوستوں کے اندر یہ ویڈیو شیئر بھی ضرور کریں۔ جتنا بھی شخص یہ دعا پڑھیں گے اس کا آپ کو بھی اجر ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ۔